यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हाजिर हैं नए प्रोग्राम के साथ। और आज के प्रोग्राम का हमारा टॉपिक है आपके सवाल जवाब। सबसे पहले हमने सवाल जवाब से आगाज़ किया, और आपको भी अगर कुछ सवाल पूछना हो तो जो नंबर हमारा स्क्रीन पे चल रहा है उस नंबर पे आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं बज़रिया व्हाट्सएप। लेकिन सवाल आप जो है ना व्हाट्सएप पे करेंगे, जवाब आपको यूट्यूब से मिलेगा सिर्फ एक सवाल का। और अगर मुकम्मल तफसील अपने बारे में जानना चाहते हैं इल्म जफ़र के हिसाब से, तो उसके लिए हमारी जो है ना फ़ीस होती है, उसके लिए आप रब्ता कर सकते हैं। सबसे पहला जो सवाल हमें किया है, शाहिदा ने किया है, शाहिदा अनीस ने सवाल किया है कि 3 माह हो गए हैं, हमारे घरेलू हालात दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे हैं। हालांकि इससे पहले जो हमारी पोजीशन थी वो बहुत ज़्यादा बेहतर थी, लेकिन अब पता नहीं ऐसा क्या हुआ है कि जिस भी काम में हाथ डालते हैं उधर सिवाय परेशानी के कुछ नहीं मिलता। और परेशानी भी ऐसी कि वो हल भी नहीं होती। एक होता है ना कि परेशानी का हल हो जाना, ये हल भी नहीं हो पा रही। इसके अलावा एक सवाल पूछा है कि ये बताएं कि मेरी शादी, ऐसा सवाल पूछा है कि मेरी शादी कब होगी और शादी के बाद ज़िंदगी कैसे रहेगी, और शादी के बाद क्या खुशहाली आएगी या नहीं। देखें जी, अगर इल्म जफ़र के हिसाब से हम देखते हैं तो शादी के बाद की ज़िंदगी आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी और बहुत ज़्यादा बेहतर नज़र आती है। लेकिन जितना हो सके आप कोशिश करें कि तौबा इस्तग़फ़ार जो है ना उसका वजीफ़ा किया करें, तो आपके हक़ में बेहतर होगा। उसके बाद सवाल किया है शाहिदा ने। शाहिदा ने सवाल किया है मुल्तान से कि मेरी शादी नहीं होती, बहुत कोशिश कर चुके, नहीं है, और 2-3 जगह में जाके मालूमात की तो वो यही बताते हैं कि जी तावीज़ गंडे वगैरह जो हैं उसके असरात हैं, उसकी वजह से शादी रुकी हुई है। देखें जी, इल्म जफ़र के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो कोई शादी आपकी रुकी हुई नहीं है, और ना ही कोई तावीज़ किया गया है, ना ही कोई ऐसी बात है। मामला सिर्फ ये है कि आपकी शादी 2023 और 2024 के दरमियान होनी है, और अच्छी जगह होना है, और शादी के बाद की ज़िंदगी भी इंशाल्लाह आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी और बेहतर रहेगी। उसके बाद सवाल किया है आयशा हुसैन ने। आयशा हुसैन ने सवाल किया है कि मैं 4 साल मुल्क से बाहर रहा, लेकिन बजाय कुछ कमाने के नुकसान ही नुकसान होता रहा। जिसके बाद यानी मैं वापस आ गया और यहाँ आकर कारोबार शुरू किया तो उसमें भी प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है, यानी कि कहीं से कुछ अच्छी रिपोर्ट नहीं आती। उसके बाद सवाल किया है यासिर इकबाल ने। यासिर इकबाल ने सवाल किया है कि जी मैं जहाँ चाहता हूँ क्या मेरी शादी वहाँ पे हो जाएगी या नहीं। इल्म जफ़र के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो आपकी शादी पसंद की नज़र नहीं आती, आपकी शादी अरेंज मैरिज होगी और ख़ानदान में होगी और इंशाल्लाह कामयाब रहेगी। उसके बाद सवाल किया है सुगरी ने। सुगरी ने सवाल किया है कि मेरे यहाँ औलाद नहीं होती, बहुत कोशिश कर चुकी हूँ, यानी इलाज करवा चुके हैं, दम दरूद करवा चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये समझें कि सुकून नहीं मिलता, और शादी का जो मामला है वो लटकता ही लटकता चला जा रहा है। ये बताएं कि उसमें कुछ बेहतरी के आसार हैं या नहीं। देखें जी, सबसे पहली बात तो ये है कि शादी का जो मामला है उसमें जनी 2-3 जगहों में मुख्तलिफ में रुकावटें हैं, और जो कारोबारी मामलात हैं उसमें भी रुकावटें आ रही हैं, और जितनी भी कोशिश की जाएगी वो बेकार है। इसके लिए सबसे बेहतर तरीका यही है कि हस्ब तौफीक सदका दें, जितनी हो सके आप सदका दें तो आपके हक़ में बेहतर होगा, और उसमें बहुत से मामलात, कोई भी जनी जो मामला आपको दरपेश है उसमें जनी बेहतरी होगी और हालात अच्छे होंगे। उसके बाद सवाल किया है यास्मीन ने। यास्मीन ने सवाल किया सरगोदा से, ये बताएं कि मेरी 3 बेटियां हैं लेकिन अभी तक किसी एक का भी रिश्ता नहीं हुआ, ये बताएं कि उनके रिश्ते में कोई रुकावट है या क्या मसला है। देखें जी, ना रिश्ते में रुकावट है ना कोई मसला है। शादी इल्म जफ़र के हिसाब से देखते हैं तो शादी जो ना उनकी, ये समझें कि 2024 और 2025 में नज़र आती है, तीनों की शादी हो जाएगी और शादी बेहतर रहेगी और कामयाब ज़िंदगी गुजरेगी। उसके बाद सवाल किया है नासिर ने। नासिर ने सवाल किया है जी, नासिर ने सवाल किया इंडिया से। इंडिया से सवाल किया है कि जी मैं जो भी कारोबार करता हूँ उसमें नाकाम होता हूँ, इसकी वजह क्या है।
دیکھیں جی، کاروبار کرنے کے لیے یہ ہے کہ اس کو اگر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے آغاز کریں تو انشاءاللہ بہتر ہوگا، اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ ذکر الہی میں اپنا وقت گزاریں اور واسطے اللہ کے حسب توفیق دیتے رہا کریں تاکہ آپ کی مشکل آسان ہو۔ اس کے بعد سوال کیا ہے رحیم میمن نے، یہ بتائیں جی، میں ہر بار بونڈ لیتا ہوں لیکن آج تک میرا کوئی بڑا انعام نہیں لگا، جب بھی انعام لگتا ہے 200 یا 400 کا لگتا ہے، اس سے بڑا انعام نہیں لگتا۔ دیکھیں جی، علم جفر کے حساب سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو ان کے بارے میں ہم کچھ نہیں جانتے، پرائز بانڈ وغیرہ کے بارے میں کہ اس کا آپ کا لگے گا یا نہیں لگے گا، یہ ہے کہ آپ کی قسمت اچھی ہے یا اچھی نہیں ہے۔ تو علم جبر کے حساب سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو آپ کی قسمت اچھی ہے، آپ اگر محنت کریں، کوشش کریں تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد سوال کیا ہے جی کوثر نے حیدرآباد سے سوال کیا ہے کہ بتائیں کہ شادی خاندان میں ہوگی یا خاندان سے باہر ہوگی، کیونکہ شادی کے معاملات میں بہت پریشانی ہے، اور کچھ عزیز جو ہے نا وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے لڑکوں سے ہو جائے، اور کچھ چاہتے ہیں کہ اپنے خاندان سے باہر ہو جائے۔ تو یہ بتائیں کہ کب ہوتی ہوئی نظر آتی ہے اور کس طرح نظر آتی ہے۔ دیکھیں جی، شادی خاندان میں ہوگی اور شادی بہتر رہے گی، اور شادی کے بعد کی زندگی بھی انشاءاللہ اچھی ہوگی۔ دوسرا سوال کیا ہے خاتون نے، سوال کیا ہے جی میری شادی اے سے ہوگی یا این سے ہوگی۔ اگر علم جفر کے حساب ٹی نے سوال کیا ہے کہ میری شادی اے سے ہوگی یا این سے ہوگی۔ دیکھیں جی، اگر علم جفر کے حساب سے دیکھتے ہیں تو آپ کی شادی اے سے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور شادی کامیاب ہوگی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے جی رحیمہ نے سوال کیا ہے کہ میں حج عمرہ کرنا چاہتی ہوں، میری بہت خواہش ہے، یہ بتائیں کہ علم جفر کے حساب سے کہ میری قسمت میں حج عمرے کا سفر ہے یا نہیں۔ بالکل جی، آپ کی قسمت میں حج عمرے کا سفر بھی ہے، لیکن کوشش کریں کہ ذکر الہی زیادہ سے زیادہ کریں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اس کے بعد سوال کیا ہے روبینہ نے سوال کیا ہری پور ہزارہ سے کہ میری شادی خالہ کے گھر ہوئی تھی، لیکن خاندان میں کچھ لڑائی جھگڑے ہونے کی وجہ سے مجھے بھی انہوں نے ہمارے گھر بھیج دیا، یعنی میں اپنے ماں باپ کے پاس آ گئی، اور اب کئی جرگے اور کئی جماعتیں جا چکی ہیں، اس کے باوجود وہ لوگ نہیں مانتے۔ یہ بتائیں کہ میری شادی آگے چلے گی یا طلاق ہو جائے گی، کیا ہوگا یہ ضرور بتائیں۔ دیکھیں جی، آپ کی شادی آگے چلے گی، اور وقتی طور پر یہ پرابلم ہے، اور یہ پرابلم انشاءاللہ 2023 میں حل ہو جائے گی۔ اس کے بعد سوال کیا چاندنی نے سوال کیا حیدرآباد سے میری شادی کس سے ہوگی۔ آپ کی شادی خاندان سے باہر ہوگی اور پسند کی ہوگی، اور شادی اچھی رہے گی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے ربیہ علی نے ملتان سے کہ شادی اسی 2-3 ماہ میں ہوگی یا لیٹ ہوگی، کیونکہ ہم چاہ رہے ہیں کہ جلدی سے جلدی شادی ہو جائے۔ دیکھیں جی، شادی آپ کی 2024 میں نظر آتی ہے، اور 2024 میں شادی ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے ریحانہ اختر نے پشاور سے، میں جس لڑکے کو پسند کرتی ہوں کیا میری شادی اس سے ہوگی یا کسی اور سے ہوگی۔ دیکھیں جی، علم جفر کے حساب سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو آپ کی شادی پسند کی نظر نہیں آتی، آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور خاندان میں ہوگی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے خادم حسین نے سوال کیا ہے لاہور سے کہ میں جو بھی کاروبار کرتا ہوں، جہاں بھی پیسے لگاتا ہوں، ہمیشہ نقصان ہوا، یہ بتائیں کہ کبھی نفع بھی ہوگا یا نہیں، یا مجھے کون سا کاروبار کرنا چاہیے کہ جس میں مجھے کامیابی نصیب ہو۔ دیکھیں جی، علم جفر کے حساب سے ایسا ہے کہ آپ کوشش کریں کوئی پراپرٹی کا کام کرنا چاہیں تو اس میں آپ کی کامیابی کے بہت زیادہ آثار موجود ہیں۔ اس کے بعد سوال کیا ہے جاوید نے سوال کیا ہے جی میں 3 سال ملک سے باہر رہا، لیکن جب واپس آ کے یہاں کاروبار کیا تو سوائے نقصان کے کچھ نہیں ہوا، اب میں دوبارہ ملک سے باہر جانا چاہتا ہوں، کیا میں چلا جاؤں، میرے لیے بہتر ہے یا نہیں۔ دیکھیں جی، علم جفر کے حساب سے آپ کے ہاتھ میں سفر کی لکیریں موجود ہیں۔ رہی بات کاروباری، تو قسمت کی لکیر تو اچھی ہے، وقتی طور پر کچھ پرابلم کا مسائل تھے، لیکن اب تو پرابلم سولو ہو چکی ہے اور بہتر ہو چکا، اب جو بھی کام کریں گے کامیابی ملے گی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے دانش نے گوٹکی سے سوال کیا ہے کہ میری قسمت میں کوئی ملک سے باہر کا سفر ہے یا نہیں، اگر سفر ہے تو کب تک ہوگا۔ دانش بھائی، آپ کے ہاتھ میں سفر کی لکیر موجود ہے، اور آپ کا سفر جو ہے نا 2023 میں ہوگا، اور انشاءاللہ بہتر رہے گا۔
تو یہ تھا پیارے دوستوں سوال جواب، اور اس کے ساتھ ہی شروع کرتے ہیں اگلے پروگرام کا سلسلہ۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔